रमैता इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह रमा। ऐ मेरे नबी, जब आपने नहीं फेंकी, आपने इज़ रमैता, बल्कि जब आपने फेंकी, ये आपका फेंकना नहीं है, ये फेंकना खुदा का है। तो मेरे अजीजों, यहां से भी मुस्तफा की शान का आपको पता चलना चाहिए, मकाम का पता चलना चाहिए। मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि, जब कयामत बर्पा होगी, क्या होगी? कयामत बर्पा होगी तो आफताब गुनाहगारों के सरों के नजदीक होगी। कहां पे? सरों के नजदीक होगी। आज ये आफताब कितना दूर है? बहुत दूर है, लेकिन पसीना फूट रहा है। लेकिन जब यही आफताब इंसान के सरों के करीब होगी, बल्कि सरों पे होगी, जमीन तांबे की होगी और नीचे से भी गर्मी होगी, ऊपर से भी गर्मी होगी, तो जाएगा कहां? तो जाएगा कहां? कुरान फरमाता है यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी। लोगों, बाप बेटे से भागेगा, भाई भाई से भागेगा, मां बेटी से भागेगी। तो जिसको आपने दुनिया में छोड़ा है वही आपके काम आने वाले हैं, वही आपके खाने वाले हैं। अभी कह रहे थे ना अब्दुल मुबीन साहब, अल्लाह फरमाता है लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। लोगों, गैरों का तरीका छोड़ दो, बस मुस्तफा का तरीका ले लो, इसी में कामयाबी है। जब आका देखेंगे तो ये लोग सब जाएंगे हजरत आदम के पास। ए आदम, हमें इस गर्मी से बचा, ए आदम हमें इस गर्मी से बचा। आज कोई बचाने वाला नहीं, लेकिन आदम भी कहेगा आज के दिन ये मेरे इख्तियार में नहीं है, ये मेरे इख्तियार में नहीं है। चले जाओ, किसी दूसरे के पास चले जाओ। ये जाते जाते हजरत मोहम्मद मुस्तफा के पास चले जाएंगे। जब आका के पास जाएंगे, आका ये नहीं फरमाएगा मैं क्या करूं, लेकिन नहीं, मेरे नबी फरमाएंगे अना लहा अना लहा। आ जाओ, रब ने मुझे इसीलिए पैदा फरमाया है, मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। इसी कयामत के दिन जब किसी को सजदा करने की इजाजत नहीं होगी, एक ही जात होगी जो उस दिन भी सजदा रेज़ होगी। अल्लाहु अकबर, वो शब मुस्तफा होगा। रब फरमाएगा ए मेरे नबी, अपने सरे मुबारक को उठा लीजिए, अपने सरे अनवर को उठा लीजिए। आका फरमाएगा मेरे रब्बा, मैं सरे मुबारक तो उठाऊंगा, लेकिन मेरी उम्मत के साथ क्या करोगे? मेरी उम्मत के साथ क्या करोगे? अल्लाह फरमाएगा जाओ देखो, जिनके पास, जिनके दिल में जौ के बराबर ईमान है, उनको जहन्नम से निकाल के जन्नत में ले चलो। अल्लाहु अकबर। मुस्तफा के रंग में रंग लो अपने आप को, कामयाबी मिल जाएगी दुनिया में भी आखिरत में भी, और इस दुनिया में भी कामयाब हो जाओगे, आखिरत में भी कामयाब हो जाओगे। इसीलिए मेरे अजीजों, जो तुम पैसा खर्च करते हो ये अल्लाह की राह में खर्च करो, अल्लाह की राह में खर्च करो, क्योंकि अल्लाह की राह में खर्च करने से कभी माल में कमी नहीं आती, बल्कि माल में बरकत आ जाती है। आज ये दारुल उलूम आपको पुकार रहा है। मैं ये बारहा कह चुका हूं कि कयामत के दिन जब हाफिज कुरान को बुलाया जाएगा, ये जो आपने अभी इनके सरों पे दस्तार देखी हैं, कयामत के दिन इनको बुलाया जाएगा, बुलाया जाएगा। अल्लाह ताला फरमाएगा ए कारी कुरान, पढ़ तो कुरान पढ़ता जा, तो कुरान पढ़ता जा, पढ़ता जा,
پڑھتا جا یہاں تک کہ آخری آیت تک پہنچ جائے گا تو اللہ پاک اس کو اتنے درجے بلند فرمائے گا. جب اللہ پاک ان سے فرمائے گا جا تو جنتی ہے جنت میں چلا جا، یہ کہے گا مالک میں تب تک جنت میں نہیں جاؤں گا، تب تک میں جنت میں نہیں جاؤں گا. بتا کیوں نہیں جائے گا؟ جب تک میرے ساتھ یہ مالدار جنت میں نہیں جائے گا. سبحان اللہ. اس مالدار نے مجھے حافظ قرآن بنایا ہے. کیسے؟ کہے گا مولا اگر یہ اپنے مال کو زکات نہ دیتا، اگر یہ مال آپ کی راہ میں خرچ نہ کرتا تو میں حافظ قرآن کیسے بنتا؟ بے شک. سبحان اللہ. کیونکہ میرا باپ دنیا میں غریب تھا، محتاج تھا، اس کو مجھے پڑھانے کی سکت نہیں تھی، لیکن مولا اس مالدار نے مال دے دیا، اس مالدار نے آپ کی راہ میں خرچ کر ڈالا. میرے مالک میں جنت کو کیا کروں جب تک یہ مالدار میرے ساتھ جنت میں داخل نہیں ہوگا. سبحان اللہ. مبارک ہو مالدار ہو، مبارک ہو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والوں. اللہ پاک آپ کی مال کو قربان، آپ کے مال کو قربان کرے. اس مال کو اللہ کے راستے میں قربان فرما دو. اللہ پاک فرماتا ہے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. اگر آپ اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہو، اگر آپ اللہ کے نزدیک ہونا چاہتے ہو، اللہ فرماتا ہے میری راہ میں اپنی عزیز چیزیں قربان کر ڈالو. عمر بن عبدالعزیز آئے، اس نے شکر بیچنا شروع کر دیا، بانٹنا شروع کر دیا. اس کو اپنے یار آئے، مریدین آئے، کہا کہ حضرت آپ نے تو شکر بانٹ دیا، اس کے بدلے پیسے ہی بانٹ دیتے. سبحان اللہ. پیسے ہی بانٹ دیتے اچھا ہوتا. کہا میں پیسے ہی بانٹ دیتا، لیکن اللہ نے فرمایا اپنی محبوب چیز مجھے شکر ہی زیادہ محبوب ہے، سبحان اللہ. اس لیے اسی کو بانٹ دیا. یہ دیکھو صحابہ کیا کر رہے تھے، پریکٹیکلی اس کا جامہ لگا رہے تھے، پریکٹیکلی اس کو اپنا رہے تھے، پریکٹیکلی اللہ کی راہ میں اپنے مال کو قربان کر رہے تھے. اور اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ان کو بلائے گا. رب فرمائے گا ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. کہاں گئے وہ لوگ جنہوں نے دنیا میں مجھے راضی کیا اور جن سے میں راضی ہو گیا ہوں؟ قیامت کے دن جب ان کو بلایا جائے گا رب فرمائے گا آ جاؤ، آج میرے نیکوکار بندوں میں شامل ہو جاؤ. سبحان اللہ. آج میرے اعلیٰ بندوں میں شامل ہو جاؤ. آج گسیو میانین نیکوکار بندن مز کیا شامل. یہاں سے آ رہا ہے میں کیا کروں. آج گسیو بندن من شامل. دبن رب کائنات یمن کر شامل، پروردگار یمن کر شامل. دبک یہ تو یاد نکے اے نانو بندو آج گچو تد جنت منز داخل جو جنت میں نے آپ کے لیے سجائی ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت اور میرے سنت مسلک اعلی حضرت. نعرہ تکبیر. رب فرماونی من مومنا متعلق قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. رب فرماون یم مومن گئی تمئی، یم تقوی وال گئی تمئی، یم پرہیزگار گئی تمئی، یم نمازن منز کھوچن خدایس، جن کو نمازوں میں بھی اللہ کا ڈر ہوتا ہے. جب یہ نماز پڑھتے ہیں تو اللہ کو ڈرتے ہیں، جب یہ کلام کرتے ہیں یہ لغو کلام نہیں کرتے، فضول کلام نہیں کرتے. اور جب یہ اپنے مال کی زکات دینے کا موقع آتا ہے یم چھن پاتھ روزن کے، یم چھ پنن مال است دیون زکات. اور یاد کے رب فرماون یم چھ پنن شرم گہن حفاظت کرن وال. میرے نبی نے فرمایا آپ دو چیزوں کی ضمانت دے دو میں تمہیں جنت کی ضمانت دے دوں گا. آقا سے عرض کی گئی آقا یہ دو چیزیں کون سی ہے؟ کہا ایک تو کیا ہے زبان، دوسری
शर्मगाह है। और चलो इन दोनों की हिफाजत कर लो, इन दोनों को महफूज कर लो, इन दोनों को बचाओ। कयामत के दिन मेरा नबी आपको जन्नत की जमानत अता करेगा। ऐ मेरे जवानों, मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, जब इनको रब कयामत के दिन बुलाएगा, कहाँ गए वो लोग जिन्होंने मुझे दुनिया में राजी किया? खड़े हो जाएंगे। कहाँ गए वो लोग जो सुबह बेदार तो होते थे, इसलिए नहीं कि लोग मुझे कहे ये तहज्जुद गुजार है, इसलिए नहीं लोग मुझे कहे ये हाफिज कुरान है, इसलिए नहीं लोग मुझे कहे ये आलिम दीन है, नहीं, इसलिए कि रब मुझे राजी हो जाए। हाफिज कुरान से पूछा जाएगा कयामत के दिन, बताओ किस लिए कुरान पढ़ा? कहेगा अल्लाह तेरी रजा के लिए। रब फरमाएगा नहीं, झूठ बोल रहा है, तुझे तो वाहवाह चाहिए थी, नारे तकबीर और नारे रिसालत चाहिए थी, लोगों की वाहवाह चाहिए थी, जो तुझने की करना था वो तुमने कर लिया, अब यहां तुझे कुछ हासिल होने वाला नहीं है। तो रिजा अल्लाह की रखो, नीयत सही रखो, दुनिया के लिए नहीं बल्कि आखिरत के लिए, दुनिया के लिए नहीं। मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसने दुनिया में आखिरत की फिक्र की, बोलो सुभान अल्लाह, जिसने दुनिया में आखिरत की फिक्र की, आका उसको मिलेगा क्या? रब मेरे आका ने फरमाया आखिरत याद करने से एक तो इसको दुनिया भी मिलेगी और आखिरत भी मिलेगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आखिरत याद करने से दोनों चीजें मिल जाती है, लेकिन जिसने दुनिया में दुनिया की फिक्र की है, दुनिया कमाने की फिक्र की है, दुनिया के लिए इल्म हासिल किया है, उसको अल्लाह उस गम की वादी में डाल देता है। जब तक वो उसी गम की वादी में हलाक नहीं होता, तब तक वो उस गम की वादी से नहीं उबर आएगा। तो दुनिया में किसकी फिक्र करो? अल्लाह। आखिरत की फिक्र करो। दुनिया में दोनों चीजें मिलेगी, आखिरत में मिलेगी और दुनिया भी मिलेगी, लेकिन जब तुम आखिरत को याद करोगे। लेकिन अगर आखिरत ही आपने दुनिया ही आपने याद की तो फिर दुनिया भी बर्बाद, अल्लाह बचाए, आखिरत भी बर्बाद। तो हाफिज कुरान से पूछा जाएगा, बताओ तुमने हिफ्ज किस लिए किया? आका मेरे मौला तेरे लिए किया, ताकि मैं हाफिज कुरान बन जाऊं। रब फरमाएगा नहीं, तो झूठ कह रहा है। आलिम दीन से पूछा जाएगा, मुझसे सवाल हो जाएगा, मुझ मुबल्लिग से पूछा जाएगा। अल्लाह पाक फरमाता, मेरे नबी ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही। हर एक जिम्मेदार है, हर एक जिम्मेदार से क़यामत के दिन सवाल होगा, पुरसिज होगी, उसको बताना पड़ेगा, जवाब देना पड़ेगा। सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम सुम्मा लतुसअलुन्ना। अल्लाह पाक फरमाता है, जब मैं आपको सवाल करूंगा हर उस नियमत के बदले जो नियमतें अल्लाह ने आपको अता, वइन तउद्दू निअमतल्लाहि। अल्लाह पाक फरमाता, अगर तू मेरी नियमतों को शुमार करना चाहे तो नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। तो इसलिए अल्लाह की राह में अपना माल खर्च कर दो, ताकि ये माल आपके लिए आखिरत में नजात का सामान बन जाए, जरिया बन जाए। हम नमाजें तो उतनी नहीं पढ़ते हैं, ये सही है ना? सुबह फजर की अजान होती है तो हम उसके लिए तैयार नहीं है, सुबह फजर की नमाज होती है हम उसके लिए तैयार नहीं है उठने के लिए। न बच्चों को, मैंने बारहा फरमाया, जब से आया हूं तब से यही कह रहा हूं, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, मुरू अवलादकुम बिस्सलात, अपने औलादों को नमाज की तरगीब दे दो, नमाज का हुक्म दे दो, नमाज पढ़ने की तालीम दे दो। कब? वहुम अबनाउ सब'i सिनीन, जब तुम्हारे औलाद 7 साल के हो जाएं। ये मैं बार बार कहता हूँ, क्यों? ताकि हमारे अंदर ये शऊर हो आ जाए कि हम अपने बच्चों को नमाज की तालीम दे दे। जिस घर में नमाज नहीं उस घर में बरकत कैसी? जिस घर में कुरान की तिलावत नहीं उस घर में बरकत कैसी? आजकल देखो जवान शराब पीने में मगन हो गया है, मस्त हो गया है। जब नाम पूछा जाए तो ये नाम मुसलमान का होगा,
اور جب اس کو دیکھا جائے تو جلسوں میں نعرہ دینے والا بھی یہی ہوگا، ہار ڈالنے والا بھی یہی ہوگا، سٹیج پہ کھڑا ہونے والا بھی یہی ہوگا، لیکن ادھر سے وہ اپنا کام چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میرے عزیزوں، میرے جوانوں، میرے مصطفیٰ کی تعلیم لے لو، اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دے دو، اپنے بچوں کو نماز کی تعلیم دے دو، اپنے بچوں کو صبح سویرے اٹھنے کی ترغیب دے دو۔ جس گھر میں نمازیں ہو اسی گھر میں برکتیں آتی ہے۔ سبحان اللہ انشاءاللہ۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے پاس ایک مرید آیا، کہا حضرت گھر میں برکت نہیں ہوتی ہے، کچھ وظیفہ دیجئے، کچھ تعویذ دیجئے، کچھ پھونک ماریے۔ تو غوث اعظم نے فرمایا جاؤ اپنے گھر میں پردے کا اہتمام کرو۔ کیا کرو؟ پردے کا اہتمام کرو، جہاں تم پکاتے ہو پردے میں پکاؤ، اور جہاں تم رہتے ہو پردے میں رہو۔ آیا گیا، غوث اعظم کی نصیحت لے لی۔ جب گیا تو کچھ عرصہ ہوا تو رزق میں کیا ہوئی؟ برکت ہوئی، اضافہ ہوا۔ جب اضافہ ہونے لگا تو کہنے لگا ارے یار بڑا کمال ہو گیا۔ اب غوث اعظم کے دربار میں گیا، یہ غوث اعظم سندس دربارس مز ووت، دپن غوث پاکس دن میانہ پیر مے تور نہ سمجھ یہ کی ژے دوپت مے گھر کر پردک اہتمام، مگر دلیل وجہ دن سن میرے مرید یتھ ژٕ روزان چھُکھ اپر چھ بے نمازن ہند گزر گژھان۔ کن کا گزر ہوتا ہے؟ بے نمازوں کا گزر ہو جاتا ہے، اور وہ آپ کی مکان کی طرف دیکھ رہے ہیں، ان بے نمازوں کی نظروں کی وجہ سے تیرے رزق میں بے برکتی ہوتی ہے۔ اب جس گھر میں 4 بندے ہیں، چاروں میں سے ایک بھی نماز نہیں پڑھتا، مجھے یہ بتا برکتیں آئے گی کہاں سے؟ نہیں آ سکتی، نہیں آ سکتی، کہاں آ سکتی ہے؟ نہیں آ سکتی۔ رب فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر۔ اگر تم برائیوں کا کلا کما کرنا چاہتے ہو نا لوگوں، تو نمازوں کی پابندی کرو۔ نماز ہی انسان کو بے حیائی سے روکتی ہے، نماز ہی انسان کو فحش کاموں سے روکتی ہے، بدکاریوں سے روکتی ہے۔ لیکن جب نماز ہی نہیں، دن بدن بے حیائی بڑھتی جا رہی ہے۔ چرس، نہ جانے کون سا نشہ ہمارے جوان آج نہیں کرتے، کون سا نشہ نہیں۔ اس لیے میرے عزیزوں اپنے بچوں کی طرف دیکھ بھال کرو۔ باپ کہتا ہے مولانا صاحب آج والدین پہ خطبہ دینا کیوں؟ بچے بڑے خراب ہو گئے، مانتے نہیں ہیں۔ میں کہتا ہوں ارے یار آج کیا مانیں گے؟ آج تو تیرا بچہ 25 برس کا ہو گیا ہے، 25 سال کا ہو گیا ہے۔ جب مصطفیٰ نے کہا تھا تعلیم دے دو، تب کہنے لگے ابھی چھوٹا ہے۔ تب کہتے تھے میرا بچہ چھوٹا ہے، ماں سے کہتے تھے، ماں کہتی تھی اپنے شوہر کو ابھی نہ جگاؤ میرے منہ کو، ابھی نہ جگاؤ، ابھی اس کو سونے کی عمر ہے۔ جب یہ سونے کی عمر 25 سال کی ہو جاتی ہے، پھر باپ کہتا ہے بیٹے کو نماز پڑھ، اور بیٹا باپ کو گلا پکڑتا ہے، کہتا چپ کرے گا کہ کراؤں گا؟ یہ حالت ہے، یہ حالت ہے۔ میرے آقا نے فرمایا 7 سال کا ہو جائے تعلیم دے دو نماز کی، وَاضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ 10۔ جب 10 سال کا ہو جائے نماز نہ پڑھے تھپڑ مارو، لیکن نماز پڑھاؤ۔ پڑھاؤ۔ کون باپ کرتا ہے نماز نہ پڑھنے پہ اپنے بچے کو تنبیہ؟ وَفَرِّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَضَاجِعِ۔ میرے نبی نے فرمایا جب 10 سال کا ہو جائے تو بستر الگ کر دے۔ بھائی کو بھائی کے پاس سونے کی اجازت نہیں، تو غیروں کے ساتھ چل دیے، ہاں تو غیروں کے ساتھ چل دیے، بھائی کو بھائی کے ساتھ۔ چچیری بہن کے سامنے آپ کو اکیلے میں بات کرنے کی اجازت نہیں، شریعت تمہیں اجازت نہیں دیتا۔ تو کیسے باتیں کرتا ہے غیروں کے ساتھ؟ کون سا دین لے کے آیا ہے؟ یہ صوت الاولیاء کا پیغام نہیں ہے، یہ دارالعلوم غوثیہ کا پیغام نہیں ہے۔ لوگوں پیغام یہی ہے کہ
کہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرو، اپنے بچوں کو نمازی بناؤ، حافظ قرآن بناؤ، تو قیامت کے دن مالدار کو لایا جائے گا، بتاؤ یہ مال کہاں سے لایا اور کہاں پہ خرچ کیا؟ تو اللہ یہ فرمائے گا میرے مالک فلاں جگہ سے لایا ہوں، محنت کر کے لایا ہوں، کہاں خرچ کیا ہے؟ آپ کی راہ میں خرچ کیا ہے، تو نے سچ بولا ہے، سبحان اللہ، تو نے سچ بولا ہے، لے چلو اس کو جنت میں۔ اس لیے یہ مال قرآن فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان لانے والو کہیں تمہیں اپنا مال ہلاک نہ کر دے، کہیں تمہیں اپنی اولادیں ہلاک نہ کر دے، عن ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے، وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے جن لوگوں کو مال نے ہلاک کیا، اولادوں نے ہلاک کیا، وہی لوگ خسارے میں ہے، گھاٹے میں ہے، نقصان میں ہے۔ آقا میرے مولا تو فائدے میں کون ہیں؟ وہی لوگ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ دارالعلوم غوثیہ آپ کے صدقے، قادریہ آپ کے صدقات، عطیات، زکوٰۃ سے چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا ہے؟ انشاءاللہ کئی دوسری جگہوں سے پیسہ نہیں آتا، آپ کے جیبوں پہ نظر ہے، اور آج بھی آپ کے جیب پہ نظر ہے۔ یہاں کنسولی کے رہنے والے میرے محمد شفیع صاحب کو، اس کو آج آپ کے اوپر نظریں ہیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھتے ہو کتنا خرچہ آتا ہے، اور اس کانفرنس میں بھی کتنا خرچہ لگ جاتا ہے، علماؤں کا آنا جانا، اور آپ دیکھتے ہو کھانے کا انتظام کرنا، بہت بڑا خرچہ لگ جاتا ہے۔ لیکن میرے عزیزوں، میرے جوانوں، میرے بزرگوں، آستریوت پنن چندن اتھ غوث اعظم کی، آج غوث اعظم کی نسبت سے 11,000 روپیہ جو غوث اعظم کا سچا مرید ہوگا، جو غوث اعظم کا حقیقی مرید ہوگا، اعلان کر دے میں 11,000 روپیہ اس غوثیہ قادریہ کو دے رہا ہوں اللہ کی رضا کے لیے۔ ہے کوئی 11,000؟ کوئی مرد مومن؟ فوجی محمد اشرف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا 11,000 روپیہ لکھ لیے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت۔ یا رسول اللہ۔ محمد اشرف صاحب نے تو نام لکھوا دیا، اب اس کے ساتھ